نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد دعاں جہاناں دی سینت دشمن تے لانا بے شک صلوات علی محمد اللہ سارے مومنوں ملک امن دے شہنشاہ رئیس ابن رئیس سید ابن سید سلطان ابن سلطان ان کیوں نہ آکھاں سونے دا سلطان دی آمد مومنین نو مبارک ہوئے اپنی اپنی حاجات واسطے ایک سونی سلوات بھیجو والے اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد قبلہ یزید اس لیے کربلا نہیں آیا یزید اس لیے کربلا نہیں آیا کہ تیرے خوف بزرگاں جگر کے پار گیا بلا وہ ہاشمی تیگوں سے کیسے لڑتا کہ جس کا باپ حسن کی قلم سے ہار گیا جس کا باپ حسن کی قلم سے ہار گیا جناب حسن کا نام تین حرفاں اے سی تین حسن کی ہے پہ نگاہ کرو گے تو حسن سارا جہاں ملے گا حسن کی ہے پہ نگاہ کرو گے تو حسن سارا جہاں ملے گا جو سین اس کی اٹھا کے دیکھو سخاوتوں کا جہاں ملے گا اور نظر کرو گے جو نون پر تم کو نور اکمل نہاں ملے گا حسین کا بھی امام جو ہو جو امام ایسا کہاں ملے گا اور درود پڑھ کے سلام بھیجو کہ باب رحمت کھلا ہوا ہے حسن کے صدقے میں آج اللہ سخاوتوں پہ تلا ہوا ہے حسن کی شان میں آواز برند صلوات شفیع
برادروں حیاتیوں ہیں جی میرو جناب رسالت امام ایویں آکھاں اپنے پتر کو ہتھاں دے جائے رسالت امام دی آواز آئی چوم کے مولا حسن کے ہونٹ سرور نے کہا چوم کے مولا حسن کے ہونٹ سرور نے کہا مجھ کو اپنا آپ ہی مجھ کو اپنا آپ ہی سارے کا سارا مل گیا شاعر نے قلم چاہیے تے دین نو دسے کی دسے شعر پیش کر دوسرا شوبان میں تجھ کو ملے گا صبر کر عظمت بی بی فاطمہ بی بی کو آمنہ زمین
حصہ دی عظمت شان کیا ہے توقیر کیا ہے توجہ چاہ سکتے جس ہستی کے پاک محمد بے حد ناز اٹھاتے ہیں جس کی آمد پر خود شاہ بطحہ کھڑے ہو جاتے ہیں قلب نبی چین ہے دیشو قلب نبی کا چین ہے دیکھو زہرا پاک پتو میں بلگرامی صاحب نو ایتھے آن دی خوش آمدید کہنا آلن و سہلن کہنا ای آیا نو کہنا ویلکم کہنا پخیر اگلے کہنا مہربانی بس ایک شیر تہاڈے کول شروع کرن لگا وہ شجرے سے وہ شجرے سے وفادار کرے گا وہ شجرے وفاداری کرے گا وہ شجرے سے وفاداری کرے گا کون جو مولا کے آزاد وفاداری کرے گا جو مولا کی عزاداری کرے گا تجھے دیکھے ہونا ہے جڑا ساڈا مرکز ہے جڑا مرکز ہے تجھے سمجھ جاؤ گے اپنے بسم اللہ وہ رسالت نو چھڈی بیٹھے تے امامت نو چھڈی بیٹھے تے اسرائیل دے بڑے بڑے بیٹھے یہ انہاں واسطے شاید شاید نہیں لکھے ولایت بیت دی خریدار کرے گا وہ شجرے سے وفادار کرے گا دل بھر کے اونچا بول کے نا وفاداری کرے گا عزاداری کرے گا خریداری کرے گا کافیا تہاڈے سامنے نیکسٹ شیر بننا چاہیے جڑی جڑی جات تشریف فرماؤ کائنات تو قیمتی شیر شاعر نے سونے دی قلم نال لکھے محمد حاشر میں شاید توجہ اس کی
محمد حاشر میں اس کی طرف ہے جو زہرا کی طرف دارے کرے جو زہرا کی طرف داری کرے گا وہ شجرے